जनाब सदर व मुअज़्ज़ज़ सामीन मजलिस, मैं हल्का अरबाब ज़ौक़ पाक की हाउस लाहौर के ज़ेर एहतमाम बैनुल-अक़वामी शोहरत याफ़्ता मुमताज़ कलमकार डॉक्टर सादिक सईद के एज़ाज़ में मुनक़िद होने वाले जश्न सादिक सईद में शिरकत पर बेहद मुशर्रफ महसूस कर रहा हूँ। डॉक्टर सादिक सईद से ताल्लुक़ की खातिर और इल्मी अदबी वाबस्तगी कमोबेश 35-40 बरसों पर मुहित है, जिसके दौरान हमने 1984-85 के सेशन में हल्का अरबाब ज़ौक़ लाहौर के सेक्रेटरी और जॉइंट सेक्रेटरी के तौर पर भी मिलकर काम किया। आज के इस यादगार इजलास में मैं डॉक्टर सादिक सईद फ़न और शख्सियत के उन्वान से अपना मज़मून पेश करने की सादत हासिल करूँगा। जनाब सदर, डॉक्टर सादिक सईद मौजूदा आयत का एक बुलंद कामत तख्लीक़कार है। उसकी तख्लीकी कहकशां में हमें कहीं उसकी असली शऊर की हामिल, अपने मारूफ से बातिन की तरफ रवां और ज़हन की कठाली में पक कर बातिन से मारूफ की समत आती हुई हक़ाइक़ व इम्कान पर मबनी बेमिसल और बामकसद नज़रियाती शायरी के चमकते हुए सितारे दिखाई देते हैं, तो कहीं बुलंद पाया तख्लीकी नस्री तसनीफ़ात व तालीफ़ात और तनकीद अदब के जगमगाते हुए सितारे नज़र आते हैं। डॉक्टर सादिक सईद की शख्सियत व फ़न और मुख्तलिफ़ नौ और तशरीह जहाद अदबी कमालात पर किसी एक नशिस्त में बात करना अमर महाल है। अगर बाशियत शायर उसकी बात करें तो अपनी शायरी बिलखुसूस अपनी नज़मों में मीरा जी और नून राशिद की नई नज़म की रवायत को आगे बढ़ाने वाले शुअरा की अवलीन सफ़ में नज़र आता है और इस मौजू पर गुफ्तगू एक तवील मज़मून की मुख्ताजी है। अगर इसकी तालीफ़ात और नस्री तसनीफ़ात बिलखुसूस तनकीद को लें, जिसमें तख्लीकी नज़रिया साज़ी का जौहर बदर्जा उत्तम मौजूद है, तो उसके लिए अलग से एक किताब लिखने की ज़रूरत दरपेश होगी और इसी तरह दीगर नस्री तसनीफ़ात व तालीफ़ात पर अलग से तवील तज़कियाती गुफ्तगू की ज़रूरत दरपेश होगी। लिहाजा डॉक्टर सादिक सईद के तवील और काबिल कदर तख्लीकी और तहकीकी कमालात में से उसकी शायरी बिलखुसूस पहले शेरी मजमूए कजली बान पर बात करना मेरे लिए निस्बतन ज़्यादा आसान होगा। लिहाजा मैं कजली बान की शायरी पर कुछ मारूज़ात पेश करूँगा। कजली बान की दुनिया तेज़ी से बहते हुए एक तुंद पहाड़ी दरिया की मानंद है, जो अपने रास्ते में आने वाली हर रुकावट को खसो खाशाक की तरह बहा कर ले जाता है। कजली बान की शायरी अहनियत पसंदों के बरक्स अपनी तख्लीकी मकसदियत, मतनव्वो शेरी असलूब, मौज़ूआत की वुसअत और ताज़ाकारी, फ़िक्री वहदत और बालीदगी और लिसानी निखार के बायस एक लाफानी रूप इख्तियार करती हुई नज़र आती है। कजली बान, जिसका इंतसाब डॉक्टर सादिक सईद ने वजह तौर पर अपने मोशन और लिसानी तश्कीलात की तहरीक के बानी जनाब इफ्तिखार जालिब के नाम किया है, कि मुकदमा बउनवान आज़ादी और ज़िम्मेदारी की शेरियात में जो मेरे नज़दीक नई शायरी की बोतीका है, में अपने नज़रिया शेर की तस्लीम करते हुए रकम तराज हैं। शायराना शऊर का क्यूलाई बातन मारूजी दुनिया और उसके दाखिल जौहर को मुजतमे करने की कश्मकश में मुबतला खला दर खला मिटाने की जदोजहद में मसरूफ़ नए खला सामने लाता है। ये खला दर खला बातनी जदलियात इसे मारूजी दुनिया की हकीकी तफ़हीम की राहें सुझाती है। मारूजी दुनिया की हकीकी तफ़हीम और शनाख्त ज़ात एक दूसरे पर मुनहसर हैं। गोटे के अल्फाज में शायर दुनिया को अपने बातिन में पहचानता है और इसके बातिन की शनाख्त दुनिया में होती है। कजली बान की शायरी इंसानी मुआशरे के अलमिया का सच्चा और दो टोक बयानिया है और इसकी हर नज़म में इस इंसानी अलमिया की तस्सीम इतने मुअस्सर और फनकाराना अंदाज में की गई है कि इसकी कमो बेश हर नज़म, बिलखुसूस इसकी मरकज़ी नज़म कुखनस, उर्दू की बुलंद पाया शेरी तख्लीक़ात में एक लाजवाब शेरी मोज़ा का दर्जा इख्तियार कर गई है। मेरे कुखनसा, वो जो लावा तेरे दान में था, वो जो पारा तेरे बदन में था,
وہ جو آگ تیرے پروں میں تھی اسے کون قافلے لے گئے، اسے کون قافلے لے گئے؟ تیرے حلق میں وہ صغیر خواب عظیم تھی کہ خلائے فکر میں کھو کے جو تیری آبرو کا کفن بنی۔ پس نور شعلہ آگہی وہ کرامتیں کہ قفس قفس، وہی آگ تیری چتا کی تھی، وہی شور تیری صداقت تھا، وہی گلخن زر درد تھا، وہی روزن سر گرد تھا۔ وہ تمازت رشی بلا کی تھی کہ تمام شاہوں کی نخوتیں انہیں گدڑیوں کے کرم میں تھیں جنہیں حادثیوں نے کچل دیا۔ میرے کک نسا، میرے کک نسا، ذرا اپنے خول کو توڑ کر، ذرا اپنے خول کو توڑ کر کہ گلے کے تاروں کو جوڑ کر سر کوہ خوف طلوع کو، ذرا اپنے خول کو توڑ کر کہ گلے کے تاروں کو جوڑ کر سر کوہ خوف طلوع ہو کہ تمام شہروں میں در بدر یہ جو زمحریر ستم کا ہے، یہ جو راہ پورے علم کی ہے، یہ جو مرگ اہل قلم کی ہے، یہ جو شکل راہ عدم کی ہے، یہ قصور کس کا ہے کک نسا، یہ قصور کس کا ہے کک نسا؟ تیری ہڈیوں میں وہ برف ہے جو لہو کو سنگ بنا گئی، تیرے قلب میں وہ گلیشیئر کہ جو سورجوں کو بجھا گیا، تیرے صد خانوں کی قید سے جو ہوائیں چھوٹ کے آئی تھیں، وہ میرے دل کی ساری حرارتیں وہ دلوں میں باندھ کے لے گئیں۔ ذرا آنکھیں کھول کے دیکھ تو کہ زمام رخش حباب جاں تیری مٹھیوں میں رہی نہیں، میری مٹھیوں میں رہی نہیں۔ اس نظم کی لفظیات، اس کی موسیقیت، روانی اور اس کے اندر پوشیدہ ایک جہانی معنی اسے ایک بے مثل نظم کا درجہ عطا کرتے ہیں، اور بلا شبہ اسے میرا جی، مومن راشد اور افتخار جالب کی نئی نظم کی روایت کو آگے بڑھانے کا ایک احسن عمل قرار دیا جا سکتا ہے۔ ڈاکٹر سعادت سعید ایک خوش اتوار اور خوش گفتار انسان ہے۔ وہ اپنے شاگردوں اور دوستوں کے حلقے میں ایک باعلم اور انسانیت دوست شخصیت کے طور پر جانے جاتے ہیں۔ ان کا تعلق ایک بلند پایہ علمی ادبی گھرانے سے ہے۔ ان کے والد ڈاکٹر الفدال نسیم ایک اعلیٰ پایہ کے شاعر، ادیب، مفکر، محقق اور استاد ادبیات تھے۔ ڈاکٹر سعادت سعید نے بھی اپنے والد گرامی کے نقش قدم پر چلنے کا فیصلہ کیا، اور آج وہ اپنی بے بدل ادبی تخلیقات کے باعث ادبی دنیا میں جس مقام پر فائز ہیں وہ اسی فیصلے کا اعجاز ہے۔ کائنات کے اس پینوراما کے پیش منظر اور پس منظر میں ہر عیاں میں نہا ہے اور ہر نہا میں عیاں ہے۔ ہر شاعر ادیب اپنے عہد کا عکس اور ازل سے لے کر ابد تک کے انسانی سفر کا نسل در نسل گواہ ہوتا ہے۔ وہ شعوری روح کی بدولت اپنے معروف کو اپنی باطنی تجلی کے ساتھ عمیق کر کے تخلیق کا موتی اگلتا ہے، جو ایسے رنگ و روپ کا حامل ہوتا ہے کہ جس پر آنکھ نہیں ٹکتی۔ یہ سچی شاعری کا وصف ہے۔ کجلی بند کی نظموں میں یہ وصف موجود ہے۔ کجلی بند کی شاعری برِ صغیر پاک و ہند اور بین الاقوامی ادبی حلقوں میں پذیر آئی اور تحسین و توصیف پا کر نئی نظم کی روایت میں ایک صنعت کا درجہ حاصل کر چکی ہے۔ اس بات کا حتمی فیصلہ تو بہر طور مستقبل کا نقاد اور محقق ہی کرے گا، لیکن میرے نزدیک ککنس اور اس کے بعد آنے والی نظمیں نئی نظم کی روایت میں ایک بے مثال اضافہ ہیں، جس کے باعث ڈاکٹر سعادت سعید کا نام اور کام اردو شعر و ادب میں ہمیشہ زندہ رہے گا۔ حضرات گرامی، ایک غزل کے کچھ اشعار عرض کرتا ہوں۔ مطلع ہے: اس سے ہی منصور جب نہ رابطہ رہ جائے گا، اس سے ہی منصور جب نہ رابطہ رہ جائے گا، شہر میں اپنا بھلا پھر اور کیا رہ جائے گا، اور لہر تو ایک داستاں کہہ کر پلٹ ہی جائے گی، لہر تو ایک داستاں کہہ کر پلٹ ہی جائے گی، ریت کا پیکر لبے ساحل پڑا رہ جائے گا، اور دوست جب محفل سے ایک ایک کر کے اٹھ جائیں گے سب، دوست جب محفل سے ایک ایک کر کے اٹھ جائیں گے سب، صبح کرنے کو دھواں دیتا دیا رہ جائے گا، اور ہم نہیں ہوں گے جوتیں یوں ہی بدلتی جائیں گی، ہم نہیں ہوں گے جوتیں یوں ہی بدلتی جائیں گی،
وقت کے چہرے پہ ایک نوحہ لکھا رہ جائے گا. ہم نہیں ہوں گے، رتیں یوں ہی بدلتی جائیں گی. وقت کے چہرے پہ ایک نوحہ لکھا رہ جائے گا. اور پھر کوئی شاعر کسی برگد کے بوڑھے پیڑ پر کھود کر ایک نام اس کو دیکھتا رہ جائے گا. اور پیرہن رنگوں کا پھر سے بخش دے گا پیڑ کو. سوکھتی شاخوں پہ جو پتا ہرا رہ جائے گا، اسے ہی منسوب جب نہ رابطہ رہ جائے گا. شہر میں اپنا کلا پھر اور کیا رہ جائے گا. بہت شکریہ. رضا دیکھنا آپ کو ہے. آگے وہ ریکارڈ ہے کیا ہوا؟ ہو گئی ہے؟